वॉइस ऑफ गुलबर्गा में आप सभी का इस्तकबाल है। फरताबाद में अजीमुश्शान जलसा इस्लाह माशरा का इनेकाद। फरताबाद में अजीमुश्शान जलसा इस्लाह माशरा निहायत कामयाबी से मुनक्किद किया गया, जिसमें उलमा इकराम व मशाइख इज़ाम ने मुशावरती इस्लाह, दीनी तालीमात और ख़वातीन व मर्द हज़रात में दीनी बेदारी पर सैर हासिल गुफ्तगू फरमाई। जलसे के मेहमान खुसूसी मुमताज़ समाजी व दीनी शख्सियत डॉक्टर साजिदा बेगम, जिन्होंने अपने खिताब में ख़वातीन की दीनी तरबियत और समाजी मसाइल पर निहायत पुरमग़ज़ और बसीरत अफरोज़ गुफ्तगू की। डॉक्टर साजिदा बेगम ने कहा कि मौजूदा दौर में ख़वातीन को दीनी व असरी अलूम से आरास्ता होना बेहद ज़रूरी है, ताकि वो अपनी नस्लों की बेहतर तरबियत कर सके। इनकी पुरजोश और मुअस्सर तकरीर को हाज़रीन ने निहायती तवज्जो और दिल जमाई से सुना और सराहा। जलसे में मारूफ उलमा इकराम मौलाना सादिक साहब, मौलाना ज़हूर अहमद साहब और मौलाना यूसुफ रशादी साहब ने भी इस्लाही मुआशरे पर खिताब किया। उलमा इकराम ने अपनी तकरीर में माशरती मसाइल पर रोशनी डालते हुए हाज़रीन को दीनी तालीमात पर अमल पैरा होने की तलक़ीन की और नेक सीरत, खुश अखलाक़ी और हुकूकुल इबाद की अहमियत पर जोर दिया। जलसे में ख़वातीन व हज़रात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। आखिर में मुल्क व मिल्लत की सलामती, दीनी बेदारी और माशरती असलाह के लिए खुसूसी दुआ मांगी गई, जिस पर जलसा पुरनूर दुआ के साथ इख्तिताम पजीर हुआ। वॉइस ऑफ गुलबर्गा से सैयद नईम की ये स्पेशल रिपोर्ट। आइए देखते हैं इस खुसूस में चंद झलकियां। ऐसे ही अहम और ख़ास खबरों के लिए वॉइस ऑफ गुलबर्गा को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर भी ज़रूर करें। दामन मालामाल है, अगर हम उससे पूरी तरह मुकम्मल तौर पर जुड़ जाए, वह खैरुम मिम्मा यजमऊन। एक जगह पर अल्लाह ताला फरमाने वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआन मा हुवा शिफाउन व रहमतुन लिल मुमिनीन, कि हमने कुरान उतारा ही इसलिए है ताकि सारी बीमारियों का इलाज हो जाए। नुस्खे शिफा बनाकर हमने कुरान करीम को अपने मोमिन बंदों बंदियों के लिए उतारा है, और रहमत का खजाना बनाकर हमने इस कलाम पाक को इस दुनिया में उतारा है। पहले आई है, उनकी यही ख्वाहिश होना चाहिए कि हम भी डॉक्टर साजिदा बेगम साहिबा की तरह कौम मिल्लत के लिए काम करें। तो उसी की कड़ी का एक सिलसिला है। डॉक्टर साजिदा बेगम साहिबा का बयान से पहले उनकी खिदमत में तहनीत पेश की जा रही है। शाह अबू सऊद एजुकेशन एंड चैरिटेबल ट्रस्ट के तहत साजिदा बेगम साहिबा को अशार पेश किए जा रहे हैं। पै करे हौसला कायदे मस्तूरात, पै करे हौसला कायदे मस्तूरात, बानी वसत रहे तंजीमुल हसनात, आसरा जेरे निगरानी है अंजुमन, खुशबुए खल्की खिदमते बिखरे चमन, खास है कौंसलिंग और इमदाद जन, संफे नाजुक में बांटते हैं ये इल्म व फन, खिदमते खल्का है हसीन कायनात, बानी व सदर है तंजीमुल हसनात। काबिले कद्र है साजिदा साहिबा, काबिले कद्र है साजिदा साहिबा, कौम का फख्र है साजिदा साहिबा, राहती बद्र है साजिदा साहिबा, खिदमती अब्र है साजिदा साहिबा, बा वफा बा अमल बा अदब बा सिफात, खिदमत खल्काए हसीन कायनात, बानी व सदर है तंजीमुल हसनात। मुस्तहिक औरतों में वजीफे का नज्म और मजलूमों को आसरे का भी नज्म और इजाजे मरीजा भी है खूब नज्म, मुस्तहिक के लिए अज़वाजे का नज्म, खिदमत खल्क के है रोशन सभी वाक़ियात, खिदमत खल्काए हसीन कायनात, बा वफा बा अमल बा अदब बा सिफात। बेबसों को यहाँ जिंदगी दी नहीं, नाबिना को आता इलाज बिनाई मिली, खिदमत खल्क ही आपकी जिंदगी, आपने फजल रब और सदक़ाए नबी पाए हैं सैकड़ों खिदमती एज़ाज़ात, बानी व सदर है तंजीमुल हसनात। दस्ते शफ़क़त रखा है यतीमों के सर, दस्ते शफ़क़त रखा है यतीमों के सर, जिंदगी को सवारा क्या बाअसर, तरबियत दी उन्हें और इल्म व हुनर, वह दहर के मसलों से किया बाखबर, फर्ज व सुन्नत सिखाए उन्हें वाजिबात, पै करे हौसला कायदे मस्तूरात। मोतरिफ है सभी अनहर खुश नवा, खिदमते आपकी जारी जूद व सखा, आपके हक में करते हैं हम सब दुआ, उम्र में खूब बरकत दे रब्बुल उला,
خوش رہے روز ہو شب عید شب برات، با ادب با وفا با صفات، پے کرے حوصلہ قائد مستورات، بانی و صدر ہے تنظیم الحسنات۔ اب میں دارالعلوم شاہ ابو سعود ایجوکیشن ٹرسٹ اینڈ چیریٹیبل ٹرسٹ کے بانی و محتمم حضرت مولانا یوسف صاحب رشادی دامت برکاتہم سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ڈاکٹر ساجدہ بیگم صاحبہ کی خدمت میں گلہائے مسرت پیش کرے، تہنیت بھی پیش کرے۔ سب سے اللہ کا احسان و کرم ہے کہ ہمارے چھوٹے سے گاؤں میں اتنا بڑا کام اللہ نے، اتنے سارے قیمتی لوگ اللہ نے یہاں پر بھیج رہے ہیں۔ کافی بڑے بڑے علماء بھی آتے رہتے ہیں، قوم کی خدمت اور رہبر اور دردمند جیسے ہمارے ساجدہ بہن جیسے لوگ بھی یہاں پر چل کر آتے ملے تو یہ ہمارے گاؤں والوں کے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ظہور صاحب کی کہاوت ہے، مرد پڑھا فرد پڑھا عورت پڑھی خاندان پڑھا۔ تو عورت پڑھنے سے کیا ہے، معاشرے کو لے کر چلتی ہے عورت، شوہر کو کس طریقے سے لے کر چلنا، اولاد کو کس طریقے سے لے کر چلنا، گھر کے ماحول کو کس طریقے سے، یہ اخلاق ہمارا مذہب سکھاتا۔ تو علم بڑا نہیں ہوتا، انسان بڑا ہوتا۔ تو اب ہمارے پاس ہمارے پرانی مسجد جو وہاں پیش پہ ہے، جو جامع مسجد گنگور پاڑے کے پاس، ہمارے رکمن چاچا کا جگہ تھا 1500 چلر اسکوائر فٹ۔ انہوں نے ہمارے ظفر بھائی نے الحمدللہ ان کے مرحومین اہلیہ کے حق میں دعاؤں کی گزارش کے تعلق سے ثواب جاری کی نیت سے عطا کیے ہیں۔ اب اس کے اوپر ہم لوگوں کو بھی سب مل کر انجام دینا ہے۔ وہاں پر مدرسے کو تعمیری کام بھی شروع کرنا ہے جلد سے جلد، تاکہ وہ محلے میں اور آپس میں ایک اندر ہوتا ہو کہ پردے کا بھی اہتمام ہوتا۔ اب جب تک کے لیے پولیشن ڈالے ہیں بس اسٹینڈ پہ ہمارے گھر کے اوپر، اب دوسرا سال مکمل ہونے بھی آ رہا ہے، تو اس میں عمر کا کوئی یہ نہیں ہے۔ بیٹیوں کو اسکول کے حساب سے جا کے گھنٹہ 2 گھنٹہ جتنا اپنے کو ٹائم ملا بیٹیوں کے لیے یہ کرو، اپنی مائیں کے لیے بھی کیا ہے، کم سے کم موٹا موٹا ایک وضو کے فرائض ہے، غسل کے فرائض ہے، قبر حشر کا ڈر فکر کیا ہے، اور قرآن کے موٹے موٹے الفاظ جیسا کہ قرآن پڑھنا بھی سیکھے۔ تو اس طریقے سے ایک 2-4 چیزیں بھی اگر یہ کرے تو عورتوں میں جو ہے معاشرے کو لے کے چلنے کو آسان ہوتا، اور اس میں ہمارے کو صبر کی ترغیب دیتی ہے یہ چیز۔ اسلامی باتیں سننے سے انسان کا دل موم ہو جاتا ہے۔ ہم اسلام سے جتنا دور رہتے جائیں ہمارا دل سخت ہوتے جاتا ہے۔ سخت ہونے میں کیا ہے، کافر میں ہمیں فرق کیا ہے، ضد کا نام کیا ہے، شیطان۔ تو ہمارے میں کیا ہے، اللہ کے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک تعلیم کے ذریعے، ویسے جہالت کے دور میں آج پوری دنیا میں اسلام پھیلنے کی وجہ کیا ہے، صبر اور حکمت کے ذریعے آیا ہے۔ ورنہ ہمارا اسلام جو ہے تیر کے زور پہ تلوار کے زور پہ نہیں چلا، صبر اور اپنے اس کے اخلاق کے زور سے یہ چلا جو ہے۔ اسی طریقے سے دو بات میں کہتے ہوئے ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔ ہوتی ہے جب آسرا میں نے شروع کیا 2010 میں، اس سے پہلے 35 ایئر سے میں قوم کا کام کر رہی ہوں، حضرت جانتے بھی ہیں اس کے بارے میں۔ 15 سال پہلے جب میں نے 30 پر 5 سال پہلے یہ خیال کیسا آیا آسرا کا، کیونکہ کرناٹکا میں کرناٹکا میں کیا انڈیا میں بھی میں سمجھوں گی اس طرح کا کام جو آسرا کا کام ہو رہا ہے، اس طرح کا کام نہیں ہو رہا ہے کہیں بھی۔ تو مجھے پوچھتی کہ میڈم آیا کیسا خیال؟ نان مسلم آرگنائزیشنز کے ساتھ میرا بہت زیادہ کانٹیکٹ تھا۔ وموچنا بول کر ایک نان مسلم آرگنائزیشن ہے، وہاں پہ میں جاتی تھی۔ میں جا کر وہاں پہ دیکھی تو برقعے والے آتے، اپنا رونا روتے، پورا بولتے کرتے جاتے۔ حالانکہ بڑے کائنڈ ہمبل بہت اچھے لوگ تھے وہاں کے وموچنا کے بھی، لیکن عورت کے جانے کے بعد دیکھو مسلمانوں کے گھر میں بھی یہ ہو رہا ہے۔ تو ایک بہت بڑا میرے دل پر ایک تیر کے سر کا یہ بات لگتی کہ ہمارا کیوں ہوا یہ تیر، آرگنائزیشن ہمارا کیوں نہ ہو۔ تو یہ میرے دل میں ضد آ گئی۔ 3 سال میں اسی آرگنائزیشن کو جا کو اپنے آپ کو ٹرین کر لیا۔ جب تک ٹریننگ نہیں ہوتی کوئی کام نہیں ہو سکتا۔ برابر چاہتی میں باقاعدہ ایک صبح کا سیکشن میں دیتی، یعنی کہ دوپہر کے سیکشن میں اٹینڈ کرتی۔ 3 سال میں نے اپنے آپ کو یہاں پہ ایکسپیرینس کیا۔ اس کے بعد میں کیا کری، آسرا کھولی۔ آسرا بھی کھولنے کا ایک اور مقصد تھا میرا،
वक्फ वुमेन्स फाउंडेशन, कर्नाटका स्टेट वक्फ वुमेन्स फाउंडेशन की तरफ से मुझे मेंबर बनाया गया। मैं इसके हमारे उस टाइम पे मुमताज अली खान मिनिस्टर थे, सब हमारी पूरी मीटिंग में हम लोग शामिल थे। IAS सनाउल्लाह साहब जो थे उसके नुमाइंदगी कर रहे थे उस टाइम पे। इनकी मिनिस्टर साहब ने कहा कि हर ऑर्गेनाइजेशन का एक होम होता है, क्रिश्चियनों का होता है, हिंदुओं का हो रहा है, जेंट्स का है, हर एक का होम है, डेस्टिट्यूट होम है लेडीज के वास्ते, मुसलमानों का एक भी नहीं है। तो अब हम लोग सब मीटिंग अटेंड कर रहे हैं, हम लोग करीब 15-20 आदमी थे, तो सब सुन रही। तो सनाउल्लाह साहब उठे सोच बोले कि हम साजिदा मैडम कर सकते। मैं बोली हाय मेरे वास्ते तो ये नया कॉन्सेप्ट। मैं तो जा रही थी, विमोचना को जा रही थी, कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला वो जहन भी बना रहा था मेरा, लेकिन एकदम सडन ये मेरा नाम जब आया तो कमेटी ने मेरा नाम डाले तो मैं बोली कि मैं कैसा कर सकती हूँ मैडम, हमें सब साथ हैं। शुरू में उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, प्रपोजल ले लिए, सब हो गया। वहां से 40,000 रुपीज मुझे आते थे, 3 महीने मुझे पैसे आए। चौथे महीने में हमारे मिनिस्टर साहब बोले कि दूसरे होम्स में सभी 30-30, 35-35, 40-40 खवातीन है, आसरा में 5, 10, 15, 20 इंच के, तो हमें फंड्स नहीं देते। मैं बोली अल्लाह वाली, लेकिन नीयत ऐसी थी कि वो काम जब शुरू करी मैं नीयत ये थी कि अल्लाह मैं कर रही हूँ तो मेरी मदद कर। बस अल्हम्दुलिल्लाह उनका फंड्स खत्म भी हो गया तो भी आसरा आज तक चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। 3 या 4 महीने के फंड्स के बाद मेरा फंड्स खत्म कर दिया, लेकिन मैं उसे परवाह नहीं करी, आसरा चलता रहा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इनिशियल स्टेज में मेरे काफी पैसे लगे थे चेकअप के लिए अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये कहने का मतलब है कि इंसान एक बार अगर दिल में ठान ले कोई बात तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उसे पूरी करता है उसे। तो इस तरीके से अगर हम लोग आगे बढ़े तो ये देखो, ये अब मैं ये बात बोलना चाह रही हूँ कि एक साजिदा नहीं है कि कोई काम कर सकती है, हर एक को अल्लाह ताला, मैं कल भी आयशा को वो बोली कि अल्लाह ताला ने देने में किसी की कमी ना की, कमी नहीं की अल्लाह ताला। खूबसूरती हो, टैलेंट हो, जहन हो, अल्लाह ताला की बात यानी अल्लाह ताला का डिस्ट्रीब्यूशन बराबर है हर एक। ये नहीं कि पैसे वालियों को दिमाग दे डालिया, गरीबों को नहीं दिया, बिल्कुल नहीं। मेरे पास यतीम बच्चे आते 90% करना को, वो भी यतीम बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इतनी खुशी होती है मुझे, मैं और ज्यादा इंकरेज करती हूँ। याद रखो गरीब अमीर का ही सवाल नहीं है, दिमाग, दिल, जज्बात, खूबसूरती अल्लाह ताला हर एक को इक्वल देता है, याद रखो। तो उसे हमें आगे लाना है, उसे हमें किस तरह से आगे लाना, उसे किस तरह से हमें काम में लाना, सही तरीके से लाना। हमारे अंदर इतने टैलेंट्स ही, लेकिन हमारे नेगेटिव तरीके से बहुत ज्यादा होते हैं हमारे टैलेंट्स, तो हमें गलत तरीके से अपने टैलेंट्स को बर्बाद कर रहे हैं हम लोग। अगर ये टैलेंट्स को हमें सही तरीके से इस्तेमाल करें तो मैं बोलूंगी वंडरफुल कौम, इस्लाम बेहतरीन मजहब, सबसे वर्स्ट यानी इस्लाम इज द ब्यूटीफुल रिलीजन एंड वर्स्ट पीपल आर मुस्लिम्स। सबसे बेहतरीन क्यों हमारे ऊपर ये लेबल लगा कि हम लोग अपने आप को पॉजिटिव यानी पॉजिटिव सही तरीके से यानी सही अब एक चीज है, कोई चीज अब ये मैं दे लूं तो आप क्या समझना, इसे मैडम ये फूल दे रही, बड़ी खुशी से दे रही, अयो इसमें क्या था कि मैडम उठा हमला दिए से, ये नहीं आना, समझ गए? यानी शक नहीं करना, सही सही पॉजिटिव लेना कि मैडम ये बड़ी खुशी से फूल दिया, हमें ले लेंगे। आपको दिल में खोट रहा तो मैडम को क्या था कि इसके अंदर का टेढ़ा गेड़ा था कि क्या था कि मैडम को मंदिर देना था क्या, ये तो ये बात नहीं रहना। समझ में आया? तो हमारी थिंकिंग को, हमारी सोच को पॉजिटिव बनाना, ये हमारी बहुत बड़ी खामी हमारी कि हमें थिंकिंग को हमारी पॉजिटिव नहीं बनाते। पॉजिटिव अगर हमारी थिंकिंग होगी तो इंशाल्लाह हमें लोग बहुत हमारे काम आसान हो जाते हैं। फिर इस तरह से बहुत सारे बात है। जहेज और जोड़े की बात मैं बोल रही हूँ, आप बिल्कुल जोड़ा जहेज नहीं लेंगे,
اور میرا کام اب میں مختصر میں اپنے کام کا تعارف کرا دیتی ہوں کہ میرا اپنا کام جو ہے فیملی کاؤنسلنگ میرا کام ہے. روز روز کا جو کام ہے میرا, ہر روز تو وہ جو ویلفیئر کے کام ہوتے ہیں وہ تو کافی سارے ہوتے رہتے ہیں, لیکن ہر روز جو ہے ہر گھر کی پریشانی, عورت کسی بھی مصیبت میں ہو, کوئی بھی پریشانی ہو, آسرا کو آ سکتی ہے. آسرا کو آ کر اپنا پورا یعنی اپنے پورے دل کی بات اپنے پورے دل کی پریشانی سنا سکتی ہے. اور وہ بات جو ہوتی ہے میرے اور ان کے بیچ میں, یہ امانت یاد رکھو, یہ بات کسی تیسرے تک نہیں جاتی, یہ ٹیبل سے باہر نہیں جاتی. بیٹے تو بول تو میں بٹھا لیتی اور پورا سنتی ہوں. اس کے بعد اس کے پورے کیا میں سنتی رہتی ہوں, ہاں میری اسسٹنٹ پورا نوٹ کرتی رہتی, رپورٹنگ بھی ہو جاتی. ٹھیک ہے, تو آج بول کو جاتی سب ہم بول جاتی ہوں, میں بول ہی نہیں کر کبھی پلٹ سکتی. تو رپورٹنگ باقاعدہ ہمارے پاس بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے. یہ آج کی ڈیٹ, آج کے ٹائم کو آج یہ انہیں اتفاقاً کر کو گئی. یہ میں تو یہاں سن لیتی ہوں, ہماری اسسٹنٹ میری پورا رپورٹنگ کر لیتی. اس کے بعد میں شوہر کو بلاتی. پہلے تو بہت ستاتی, اکثر آ جاتی, خالی آسرا کا نام سن کر بہت سارے آ جاتی. کئی پڑھے لکھے جو ہے آسرا کی ویب سائٹ پہ جاتی, آسرا کا پورا دیکھ لیتی کہ آسرا کام کیا کیا کام کرے, کیا کیا ہے. اس کے بعد بھی آ جاتی. بہت سارے ستاتی بھی ذرے جنے, لیکن ہمارے اسسٹنٹ کو اتنا ٹرین کرتا ہوں میں بالکل چھوڑتے نہیں ہوں. 10 فون دن میں کرتی ہوں, ہر رات میں انہیں نہیں آیا تو اس کے کنیکٹڈ کتنے لوگ رہتی, ان کا پورا ہمارے پاس فونوں کا سب لے کر رکھتی. اس کے بہن کا, اس کے باپ کا, اس کی ماں کا, اس کا سب لے لیتی. تنگ کرتی ہمیں کہ آنا چاہیے, آ جاتا انہیں آخر میں آتی میرے پاس. جب انہیں پہلی بار آتا ہے تب انہیں پورا اس کے دل کا بولتا, انہیں پورا بول کو جا بول رہتی ہے. میں خالی سنتی ہوں, اس کا بھی میں چھوڑتی نہیں. ٹھیک ہے, تو میں دونوں کا سنا, تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. پہلے وومینس ہیلپ لائن تک کو سن کو مردوں کو پریشانی ہوتی ہے, یوں خالی عورتیں مت سنے جاتی ہوں, سن کر دوں. لیکن جب میں اس کی بات سنتی ہوں تو اسے دل کو لگتا ہے کہ نہیں, یہاں پہ دونوں کے سنے جاتے ہیں. آخر میں کہ پورا فیصلہ ہونے کے بعد یہاں تک میں کوشش کرتی ہوں, کوشش کیا میں بہت سارا لڑکی کا جو انہیں لے کو رہتا ہے وہ پورا واپس بھی دلاتی ہوں, کمپنسیشن بھی لے کو ٹیبل پر رکھ ڈالتی ہوں. اس کے بعد بھی انہیں بولتی ہیں, آخر میں لڑکیاں مجھے بولتی ہیں میڈم آسرا کو ہمیں والنٹری سروسز دیتی میڈم. میں کہتا ہوں الحمدللہ الحمدللہ, اللہ کی مہربانی, اللہ یہ زبان میں شاید تاثیر دے کر ہے, اللہ کی مہربانی. بہت سارے لڑکے, بہت سارے جینٹس بولتے ہیں کہ ہمیں آسرا کو کوآپریٹ کرتے, تو میں وومینس ہیلپ لائن نکال ڈالو میڈم کرتی. سر ادھر بولتے کہ مین ہیلپ لائن ڈالو میڈم ایک کرتی. تو ایسے بہت سارے سجیشنس بھی مجھے آتے رہتے. الحمدللہ آسرا میں جو بھی کام ہوتا ہے جسٹس کے اوپر ہوتا ہے, یعنی انصاف کے اوپر کام ہوتا ہے, انصاف پہ بات ہوتی ہے. بیٹا بھی ہمارا, بیٹی بھی ہماری, دو بھی ہمارے. نادانیوں سے ان کے اندر نا اتفاقی آ جاتی. یاد رکھو ایک بات, میں صرف عورتوں کی سپورٹ نہیں کرتی, لیکن عورتوں کو چھوڑ کو بھی دیتی ہوں, بچیوں کو چھوڑ کو نہیں دیتی میں, لیکن انصاف کو بات کرتی, اس کا بھی دل دکھنے نہیں دیتی کہ دیکھ بیٹے تو کروائی سب غلط ہے, کہاں کا تیرے غلطیاں ہیں اور کہاں کا تمہیں کریکشن کر سکتی ہے, اور کہاں کا تمہیں خلاف جا رہے, کہاں کا اسلام سے ہٹ کو جا رہے, کہاں کا اللہ رسول کو ناراض کر رہے. یہ پورے باتیں جب ہمیں سمجھاتی ہیں تب وہ خود رکھ سکتا. اور کئی لوگ بولتی کہ میڈم ہمیں کہتے کہ مہینوں سے سوئی, یہاں کی کاؤنسلنگ کے بعد جا کو ہمیں آرام سے نیند کرے میڈم, اور ٹیبلٹس کھاتے تھے ہمیں چھوڑ ڈالے میڈم نیند کے ٹیبلٹس. تو میرے واسطے وہ سب سے بڑا ایمان میرے واسطے کہ یہ جن لوگوں کا سیٹسفیکشن ہوتا ہے, جو لوگوں کو سیٹسفیکشن ملتا ہے, دیٹ از ویری امپورٹنٹ. وہ میرے واسطے سب سے بڑا ریوارڈ ہو میرے واسطے, الحمدللہ. تو میں چاہتی ہوں کہ یہاں پر بھی وہ کام ہو, یہاں پر بھی وہ کام ہو. اور میں چاہتی ہوں کہ میں مولانا یوسف صاحب سے درخواست کرتی ہوں, میری گزارش ہے کہ یہاں پہ کاؤنسلنگ سینٹر کا خیال ہو جس میں باحوصلہ, تعلیم یافتہ اور ایماندار ڈیڈیکیٹڈ خواتین کا بھی انوالومنٹ ہو اس کے اندر. بے وقوف اور جذباتی خواتین کا یہاں ہونا ضروری نہیں ہے. جذبات کو اپنے قابو میں رکھنا ہے
اور بالکل عقلمند اور ایجوکیٹڈ عورتوں کا آپ کی کمیٹی میں انوالو بہت زیادہ ضروری ہے. آپ نے یہ کام شروع کیا, آپ نے جو کہا کہ لڑکیوں کو شادی سے پہلے 40 دن کا کورس, صرف لڑکیوں کو نہیں لڑکوں کو بھی چاہیے 40 دن کا کورس. لڑکیوں کو صحیح کرنے کو, لڑکے خراب رہے تو کہاں سے گھر نکلتا ہے. دونوں کو بھی تعلیم کی ضرورت ہے, دونوں کو بھی تربیت کی ضرورت ہے, دونوں کو حقوق کی ضرورت ہے, دونوں کو فرائض سکھانا ہے, دونوں کے حقوق ہونا ہے, دونوں کے فرائض, لڑکی کے حقوق, لڑکی کے فرائض لڑکی کو سکھانا ہے. تو اسی طریقے سے لڑکے کے حقوق, لڑکے کے فرائض لڑکے کو آگاہی کرانا ضروری ہے. اور یہاں پر ہمارے خاص کر طبقے میں نوجوان لڑکے, نوجوان لڑکوں میں جو بیکاری اور بے روزگاری, کاہلی, یہاں مجھے نہیں معلوم, میں یہاں پہ مجھے یہاں کا نہیں معلوم ہے, لیکن بنگلور کا بچوں میں خاص کر ایک جوان لڑکے گروپ بنا لینا, بیکار کے باتیں کرنا, ٹائم پاس کرنا, ینگ بچے مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے. اللہ اگر میں قدرت دیکھو رہا, ان کو ماں کو میں برابر لے کر سینٹر میں بٹھاتی تھی, نہ پڑھتے نہ ایک ٹیلنٹ. ماں کیا کرتی ہے, لاڈ سے بیٹا نا لڈو بٹ ہوتی ہے بیٹے کا, اب انہیں پڑھا تو بھی پرواہ نہیں پڑھا تو بھی پرواہ نہیں, انہیں آتے کے ساتھ اچھا کھانا گرم گرم ڈال دو کھلا ڈالتی, اور ڈلیا میں رہے تو بیٹی نہیں کھے تو بھی پرواہ نہیں, وہاں بیٹے کے واسطے رکھ ڈال, بیٹے تیرا بھیا آتا ہے اسے منا کو بیٹی کو بول کر کھلا ڈالتی ماں. پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اچھا تو انہیں اتنا کاہل ہے, کمزور ہے, سب معلوم ہے, پھر بھی جب وہ شادی کرنے کو آ جاتی, کیا کہتے شادی ہوگی تو سدھر جاتا ہے. کیا انہیں آرے سے انہیں جادو کر رہے ہو, آپ کو جادو کری تو انہیں سدھر جاتا ہے. کیا بولا سدھرتا ہے کیا ماں؟ جو کاہل ہے, کمزور ہے, پڑھیا نہیں, کاما نہیں, سدھرتا ہے انہیں. بولو ذرا زور سے تمہیں. تو ویسے بچے کو شادی کرنا ہے تو وہ بچہ ہونے, ویسا بچے کو ہونے چ نہیں دینا, اس سے پہلے اس کے پیچھے لگ کو رہنا کہ تو کیا کام کر رہا ہے. اس سے میں کو چلے جاتا ہے, 1 روز جاتا ہے, 2 روز جاتا ہے, 4 روز بھوکا رہتا ہے, 5ویں روز تو جھکا آتا ہے. تمہیں نہیں تو اور کون سدھرنا سو, باہر والی انہیں آپ کو کیا سدھارتی ہے, تمہارے بیٹے کو سدھارتی ہے نہیں سدھارتی. یاد رکھو ماں بگاڑ رہی سو بیٹا دونوں. تو تمہیں لوگ اپنے بچوں کے پاس ڈفرنس نہ کو کرو, بیٹی اور بیٹے کا ڈفرنس نہ کو کرو, بیٹی اور بیٹے کو اکول دیکھو. تربیت کی دونوں کو ضرورت ہے, تربیت کی اصلاح کی دونوں کو ضرورت ہے, دونوں کی طرف کام کرنا ہے. صرف بیٹیوں کا 40 دن کا نہیں, لڑکوں کا بھی 40 دن کا کورس رکھو. یعنی 40 دن نہیں, سیٹرڈے نہیں تو سنڈے, جب ان کو کام سے ان کو چھوٹتی ہے نا, ان کا کام سے جس وقت فارغ ہوتے اس ٹائم ان کو ٹریننگ کورس رکھو. انشاءاللہ معاشرے میں آہستہ سدھار آتا ہے. اور اس کے اوپر ہمارا بہت سارا کام ہوا 2-3 سال پہلے سے. کاؤنسلنگ, پری میرج بھی کاؤنسلنگ, یعنی شادی سے پہلے کی کاؤنسلنگ. 15 دن کی دلہن آپ کو مجھے بولتے میڈم مجھے خلا کرا ڈالو میڈم, اب میں رہنا نہیں چاہتی. کیا میں بولتی میں دکان کھول لے. کئی کو ماں کہتے سال ماں ہوگا تیری شادی ہوگا, نہیں میڈم 15 دن نہیں 15 سال گزار جائیے. میں کہتی 15 سال گزاری. اب میں بولتی کیا کیا ہوا تجھے, بھائی ماں بولی. تو اب یہ کیا ہو رہا ہے, آج کل یہ جو لعنت ہے نہیں ہے, یہ انہیں سب سے بڑی لعنت تھی. بیٹیوں کو فون دے کو بھیجو لوگ کو شادیوں کے بعد. ہمارے زمانے میں کیا تھا, بچی کی شادی ہوتی, شادی ہوئی کے بعد گھر کو 4 روز کو کی, 5 روز کو کی, 8 روز کو کی, گھر کو ماں کے آتی ہوئی. اب وہ اچھا ہو رہا ہے کہ برا ہو رہا ہے کہ پھر ضرورت میں لڑ رہی کی ملنے کی, سب اچھے ہو جاتے. 8 دن کے بعد اس کے اندر جو غصہ وہ رہتا ہے وہ سب دب جاتا. گھر کو آئی تو یعنی تو ماں کو اپنی شوہر کی عزت رکھ لینا وہ بھی رہتا, اور اپنے سسرال کی عزت رکھ لینا یہ ذہن میں رہتا. یعنی ان کا ایک تو اچھا سلوک بھی اس کے اوپر ہو گیا, تو اس کے وہ جو غلط یعنی غصے کسے کے کام آ رہا تھی وہ بھی نکل جا کر. آج کیا ہوتا ہے, بیٹی کے ہاتھ میں فون رہتا ہے, سیڑھیاں سے چڑھتی چڑھتی بھی انہیں کیا ننن کی صورت کیسی تھی, ساس کیا طریقے سے مجھے اندر بلائی,
और म्हणजे कई साल 1000 है, म्हणजे क्या क्या कराय ह्या इसमें पिन टू पिन मागे घर को जाते रहता। ये जाता है नहीं, ये वहां से बर्बादी शुरू होती है। आज घरों के टूटने का पहला सबब ये। और मेरे पास काउंसलिंग को आते हैं, जब काउंसलिंग को आते हैं, हाँ बैठो है हमारे शबाना पूछ को देखो, सबसे पहले मैं बोलती हूँ कि किससे भी बात नहीं करना, फोन रख दो, शौहर से भी, जब तक है कि काउंसलिंग पूरी नहीं होती बात नहीं करना। तो पहले रोक को रखती मैं कि ये फसाद की जड़। अयो मैडम के पास गए थे, आज ये हुआ, हम बोल रहा कि फिर उन्हें है तो उसका दूसरा प्लान बन को रखा, ये पूरी काउंसलिंग हमारी बेकार हो गई। तो ये तमाम चीजें हैं, और मैं बोली तो पूरी रात तक बोल सकती मैं इसके ऊपर, अब मैं वो तो बोलना नहीं चाहती। अब इसके बाद यहाँ पर इंशाल्लाह मैं तो और एक बार आप लोगों को आगाही करूंगी कि आपसे गुजारिश करूंगी कि आप लोग यहाँ पे काउंसलिंग सेंटर के साथ साथ मस्जिद में एक दारुल क़ज़ा का भी क़याम करने की कोशिश करें। मैं हमेशा यानी 2002, 2004, 2005 इसके हमारे क्या ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के फंक्शंस में अटेंड करती थी, डिफरेंट प्लेसेस में, हैदराबाद, दिल्ली, भोपाल, ये सब जगह में जाती थी। मरहूम खाजी मुजाहिदुल इस्लाम साहब का इतना अच्छा बयानिया है तो मैं आज भी उठा कर रखता हूँ, बेहतरीन बयानिया है उनका। यहाँ तक उन्होंने बोलते थे कि मस्जिद कमेटी में भी औरतों को इस जगह शामिल करें ताकि ये इस तरह के परेशानियां जो फसादात होते, इसके वास्ते एक औरत से बेहतर कोई और नहीं है जो उनके मसाइल का हल कर सके। तो इंशाल्लाह कब तभी मैं उठा करूँगी तो मैं आपको जरूर दे दूंगी। और उसके बारे में भी मुजाहिद शाह खाजी साहब ने ये कहा था कि जो ज़राअत की जमीन है उसमें लड़कियों का हिस्सा नहीं दिया जाता, तो उसके वास्ते भी उन्होंने बहुत अच्छे पॉइंट्स दिए थे। और जो शादियां करते हैं, शादियों को फजूल खर्ची बंद करें, आप अल्लाह के वास्ते जोड़े से इससे परहेज करें, अपने पास थोड़ी भी थोड़ा यानी 1 लाख भी रुपए ही तो बराबर बेटी का हिस्सा उसमें से निकालने के वास्ते वसीयत करें, समझ रही आप लोग। और है सो अपने बच्चों के साथ बेहतरीन बर्ताव करें ताकि दुनिया में उनकी बेहतरीन तरबियत हो और आखिरत में भी उसका अजर मिले। तो इन तमाम बातों के साथ मैं ऑर्गेनाइजर्स को फिर एक बार और तमाम यहाँ पे बैठे हुए लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ जो आप लोगों ने मेरे पास को इतनी देर तक टॉलरेट किया। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ताला आपके कामों को जज़ाए खैर अता फरमाए और जो भी नेक काम और जायज काम आप लोग करना चाह रहे हैं अल्लाह उसमें बरकत अता फरमाए और उसमें पूरी आपको कामयाबी अता फरमाए। आखिर